अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, सबसे पहले तो आपको ये बताएंगे जो कि भारत को धोया है DGISPR ने, और जो पाक फौज ने चैलेंज दे दिया है मोदी की फौज को, वो चैलेंज क्या है। बड़े ही मजे की खबरें हैं, ये आपको बताएंगे, बड़ा मजा आएगा आपको सुन के। फिर आपको ये बताएंगे कि PTI का जो एहतजाज हो रहा है अडियाला के सामने, वो कहां तक पहुंचा है, और कुछ लोग अब ये बातें करना शुरू हो गए हैं कि PTI की सियासत को अब खत्म कर दिया जाएगा, या रियासत अब इसके खिलाफ है, ये आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो उसकी डिटेल भी जानिएगा क्या है। फिर आपको ये बताएंगे कि हो सकता है पाकिस्तान अगले 6 महीने में, जिसके इम्कानात बहुत लग रहे हैं, कि IMF को खुदाफिज कह दे। IMF अब दोबारा पाकिस्तान का रुख ना करे, या पाकिस्तान IMF का रुख ना करे, तो इस तरह की सिचुएशन पैदा होगी। पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। क्यों कहा जा रहा है, किसने कहा है, ये भी आपको बताएंगे। और क्या नेतन्याहू को अगवा कर लिया जाएगा, ये भी आज ही जानिएगा, ये भी बड़ी जबरदस्त खबर है। फिर आपको ये बताएंगे जी कि बांग्लादेश के एयर चीफ ने पाकिस्तान का विजिट किया। ये पाकिस्तान का विजिट उन्होंने क्यों किया, इसकी बहुत ही अहमियत है। यकीन माने ऐसे लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान कुछ बहुत बड़ा करने जा रहा है बांग्लादेश के अंदर बैठ के। वो सिचुएशन क्या है, ये आपको बताएंगे। इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा वाकया हुआ, इनफैक्ट ये क्राइम हुआ। इस्लामाबाद सिटी, जो जो आप इसे जानते हैं, तो आपको बड़ी अच्छी तरह से पता होगा कि इस्लामाबाद शहर कैसा शहर है। इस शहर के साथ बहुत बड़ी ज्यादती कर दी गई है, ये आपको बताएंगे कि ये डिटेल क्या है। फिर आपको ये बताएंगे जी कि पाकिस्तान को एक नया हीरो मिल गया। जी, वाकई ही बहुत बड़ा हीरो मिल गया, और उसने बीट भी किसे किया, एक भारतीय सूरमा को। और अब नंबर 1 पे है हमारा लड़का, और मुंह तोड़ के रख दिया मोदी की एक और टीम का। तो ये बताएंगे कि ये डिटेल क्या है। और अगर आपको जावेद चौधरी साहब के कॉलम पढ़ने हैं तो JavedCH.com पे आप जाके पढ़ सकते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल नहीं भूलेंगे। हम वेलकम कहेंगे जावेद चौधरी साहब को। गपशप वो हमसे कर नहीं रहे आजकल, तो सीधा खबरों पे ही आ जाते ये हैं। तो गपशप की क्या तो जरूरत है वैसे। आप इतना सीरियस सीरियस बातें करते हैं ना, मैंने कहा थोड़ा सा चले लाइट होके बात किया करें। अच्छा, हम लाइट के लिए ना दूसरा चैनल जो है ना हमारा ना माइंड चेंजर, उसको हमने एक्टिव करना शुरू कर देना ताकि वहां पे लोग लाइट गुफ्तगू सुन लें। अच्छा, मैंने कहा नहीं तो ये भी हो सकता ना कि सर वो NTV लाइट के नाम से शुरू कर दे। अच्छा चलें जी, पहली अच्छा खबर कौन सी कर रहे हैं? सबसे पहली खबर तो जरा इंडिया वाली करते हैं, हालांकि इंपॉर्टेंट खबर इसके बाद बहुत बड़ी है, PTI अच्छा, वाली। DGISPR जो थे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। और मैं हर बार जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखता हूं तो पहले से मजीद 2 4 5 स्टेप वो आगे होते हैं, और बड़ी क्लैरिटी है। 3 चीज़ों के ऊपर मुझे नज़र आता है कि हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो बड़ी क्लियर है। एक तो अफगानिस्तान के मामले में, यानी तालिबान के मामले में पाकिस्तान फर्स्ट टाइम क्लियर हुआ है मुकम्मल तौर पे। कोई अब उनके लिए होता है ना कोई नरम गोशा किसी दिल के किसी कोने में, वो मुझे नजर नहीं आ रहा। ठीक। और बहुत ही क्लियर है कि जी पाकिस्तान की तरफ किसी ने मैली आंख से देखा, किसी ने पाकिस्तान के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश की, हाथ तोड़ देंगे, आंखें निकाल देंगे, इस टाइप का पाकिस्तान अब अपनी पॉलिसी क्लियर कर चुका है। और दूसरा ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में मुकम्मल क्लियर है, और इतना क्लियर है कि जो कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में पाकिस्तान इतना क्लियर या एस्टेब्लिशमेंट इतनी क्लियर नहीं हुई, जो मुझे फील हो रहा है। और तीसरा ये है कि इंडिया के बारे में पाकिस्तान मुकम्मल क्लियर है कि जनाब हमने दोस्ती दोस्ती कोई नहीं करनी, और अगर इंडिया ने छेड़छाड़ की तो हम जो भी हमारे पास होगा हम उसको इस्तेमाल करेंगे, हम रुकेंगे नहीं। तो मुझे ये 3 चीज़ें जो है ना बड़ी क्लैरिटी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर महसूस हो रही है। तो कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर एक तो इंडिया को उन्होंने धमकी दी, प्रॉपर एक वार्निंग दी, और कहा कि आपने आना है तो आ जाएं जी, और ऊपर से आना है ऊपर से आ जाएं, नीचे से आना है नीचे से आ जाएं, जाना जहाँ से आना है आप आ जाएं, इकट्ठे आना चाहते हैं इकट्ठे आ जाएं, किसी के साथ आना चाहते हैं किसी के साथ आ जाएं। और एक बार मज़ा ना करा दिया तो पैसे वापस। ये बेसिकली पैसे वापस जो है ना एक पंजाबी मेरा ख्याल है टर्म है, पैसे वापस हैं। वो बेसिकली मदारी जो होते थे ना, वो इस टाइप की चीज़ें जो होती हैं ना बचपन में हम देखते होते थे, और ये बेसिकली चैलेंज होता है। तो ये पंजाबी चैलेंज है सारा, ये उसके लिए ना एक स्लैंग है, आप ये समझ लें पंजाबी हैं कि पैसे वापस हैं। तो मतलब उनको बड़ी क्लैरिटी के साथ समझाया गया। इसके साथ साथ वहाँ पे एक एंकर थे उनके, बल्कि मेरा ख्याल है कोई पॉलिटिकल एक वहाँ पे एनालिस्ट इंडियन टीवी पे, तो उनका क्लिप दिखाया गया। तो वही कह रहा था कि जी अगली मरतबा 2026 में हम अटैक करेंगे पाकिस्तान के ऊपर, और इंडिया और अफगानिस्तान दोनों मिल के अटैक करेंगे। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि तू भी आ जा इनके साथ, बेशक तू भी आकर कर ले जो करना है। और फिर साथ साथ अर्नब गोस्वामी जो था उसका एक शार्ट चला था, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि ये देख लें, बल्कि जब शार्ट चला तो सारे हंस पड़े, क्योंकि है स्वामी तो तुम्हारा दोस्त है ना, वैसे जो भी है यार, अगर उसको कोई टक्कर दे सकता है तुम दे सकते हो, तुम्हारे दुनिया भी देख बड़ा
चले बस तुमने जरा मुंह खोल के जरा थोड़ा सा जबरदस्त किस्म का यूं यूं करके बोलना, बस उसके बाद काम हो जाएगा पाकिस्तान का। चौधरी साहब, मैं यही पोर्शन पेश कर देता हूँ अपना, वो तेजाब गोस्वामी, पेशाब गोस्वामी, कुछ भी आप उसे कह यार सकते हैं, बहुत ही घटिया आदमी है। मोदी ने इस बंदे को पूरा चैनल खोल के दिया है रिपब्लिक के नाम से, और यार वो हक इसे बनता फंड है करता वैसे, है। हक बनता है वैसे इसका। ये एडवाइजर है, मोदी का भाई एडवाइजर है। होना चाहिए इस आदमी को, इसके अंदर जितना पोटेंशियल है ना, मेरा नहीं ख्याल कि पूरे पाकिस्तान में कोई एक चौधरी साहब, बंदा भी जितना होगा घटिया मोदी है उतना ही घटिया एडवाइजर चाहिए जिस था, और ये लेवल मेरिट पे पे। ये जा सकता है। कोई बंदा नहीं जा सकता, ना इंडिया में जा सकता है ना पाकिस्तान में जा सकता है। वो बेइंतहा को ऐसी कोई जबरदस्त किस्म की मशीन बनी हुई है ना, वो जैसे पंजाबी में कहते हैं लत्थी छड़ी नहीं होती ना, चौधरी कोई साहब, शर्म है ये ना कोई। यार खुदा यार ना ऐसे खास्ता कमाल दोबारा आदमी कभी भी पाकिस्तान इंडिया को कॉन्फ्लिक्ट होना, तो ये गोबर आरिया और ये तेजाब गोस्वामी, इन्हें बॉर्डर पे होना चाहिए, इन्हें तो मैंने कुट देना, अच्छा ये वही जरूरत ही नहीं आदमी है पाकिस्तान जिसने जाने लाहौर की बंदरगाह पे कब्जा कर लिया था मेरा ख्याल। की। ये वही है, वही है, वही है। अच्छा चलो बिल्कुल ठीक। भाई। तो बहरहाल जब उसका नाम आया तो सब लोग हंस पड़े, और उसके बाद डीजी ने कहा कि ये देखें ये बेसिकली उनका इंटेलेक्चुअल है, आप इसके ऊपर हंसे ना। तो उसके बाद फिर हंस पड़े लोग। तो ये बहरहाल इंडिया को एक वार्निंग है, और मेरा ख्याल है ये वार्निंग जो है इंडिया को लग पड़ी रही है ज़बरदस्त किस्म की। साथ साथ सोहेल अफरीदी जो उन्होंने कह दिया कि जी ऑपरेशन बिल्कुल नामंजूर, ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। और कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके अंदर उन्होंने कहा जी ऑपरेशन तो ऑलरेडी हो रहे हैं, और बाकायदा डिटेल बताई कि कितने ऑपरेशन हो रहे हैं। तो दूसरा ये है कि एक सहाफ़ियाँ जो उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा के साथ है, उन्होंने कहा कि जनाब ये अगर 245 वापस ले लेता है और जो सूबाई गवर्नमेंट, तो फिर आप क्या करेंगे। तो उसके ऊपर उन्होंने कहा जी ये बल्कि आइन खोल के उसकी दफ़ा पढ़ी, दफ़ा पढ़ के 245 और पढ़ के सेक्शन बताया गया कि ये वफाकी गवर्नमेंट का हक है कि वो वफाकी अदारे को किसी जगह नामजद कर देती है, अपॉइंट कर देती है, तो उसके बाद वफाकी अदारे ने वहाँ पे जाके काम करना होता है, और फौज वफाकी अदारा है, ये सूबाई अदारा नहीं है। तो उसके ऊपर भी क्लैरिटी आ गई कि अगर 245 के तहत अगर फौज चली गई है तो उसको वापस बुलाने का इख्तियार भी सिर्फ वफाक के पास है, किसी सूबे के पास नहीं है, तो सूबा कुछ नहीं कर सकता। और दूसरा क्लैरिटी के साथ ये भी बता दिया गया कि अगर हम ऑपरेशन नहीं करते तो उसके बाद इसका मतलब ये हुआ कि हमने तालिबान के पाँव पे बैठना है, क्या करना है, या आप कोई सोल्यूशन दें। और वो जो बार बार कह रहे हैं ना कि जी आप उनके साथ मुज़ाकरात करें, तो बताया गया था मुज़ाकरात तो 2021 से कर रहे हैं, और प्रॉपर मुज़ाकरात हो रहे हैं, और बड़ी मरतबा मुज़ाकरात हुए, लेकिन उससे कोई सोल्यूशन नहीं निकला। फिर 3 मुल्क दरमियान में पड़े, उन्होंने भी सोल्यूशन निकालने की कोशिश की, कुछ नहीं निकला। सोल्यूशन नहीं निकल रहा, तो अब ये कौन से मुज़ाकरात है जो आप लोग करना चाहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप पूरे खैबर पख्तूनख्वा को अफ़गानिस्तान के हवाले करना चाहते हैं, काबुल के हवाले करना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। आप ये चाहते हैं कि तालिबान आके आपकी सिक्योरिटी करें, आपकी गारंटी करें, तो ये तो मुमकिन नहीं है। और साथ ये भी बताया गया कि अगर इनको ना रोका गया तो ये पाकिस्तान के घरों में घुस जाएंगे, एक एक घर के अंदर जाके ब्लास्ट करेंगे। वैसे यार फ़र्क ये मुझे फील भी होता है कि जंग हमारी जंग है, ये ज़हन में रखें। ना ये अफ़गानिस्तान की जंग है, ना ये खैबर पख्तूनख्वा की जंग है, ना ये फ़ौज और अफ़गानिस्तान की जंग है, ना ये फ़ौज और इंडिया की जंग है, ये पूरे पाकिस्तान की जंग है। और हमारे पास इस जंग लड़ने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर हम ये कहते हैं ना कि कोई और ऑप्शन है, कोई ऑप्शन नहीं। अगर आपने मज़ीद ताख़ीर की तो ये लोग पाकिस्तान को लेके बैठ जाएंगे, क्योंकि इनका इनका बिजनेस है, ये वॉर इकॉनमी है, और ये वॉर इकॉनमी पे चल रहे हैं। ये इसी तरह जंगें करवाते हैं और अपने लश्कर भेजते हैं और उससे पैसे कमाते हैं। 20 ऑर्गेनाइजेशन है जो अफगानिस्तान के अंदर बैठी हुई हैं, और सारी की सारी दहशतगर्द तंजीमें हैं। ठीक है। इन सब की आपस में लड़ाइयाँ भी हैं, लेकिन इसके बावजूद इनका जो जॉइंट एजेंडा है उसके ऊपर ये इकट्ठे भी होते हैं। तो पाकिस्तान के पास ऑप्शन कोई नहीं है। दो यानी तालिबान के साथ इन्होंने लड़ना है, अफगानिस्तान के साथ लड़ना है, दहशतगर्दी ख़त्म करनी है हर सूरत। और अगर दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होती तो फिर ये बहुत बड़ा मॉन्स्टर बन जाएगा, इतना बड़ा मॉन्स्टर बन जाएगा कि ये पूरे पाकिस्तान को निकल जाएगा। फिर आप ये जो आज़ाद फिर रहे हैं ना शहरों के अंदर और बसों के ऊपर और टैक्सियों के ऊपर और गाड़ियों के ऊपर और फुटपाथों पर, ये फिर ये मुमकिन नहीं होगा, फिर ये ख़त्म हो जाएगा। फिर पाकिस्तान खुदा ना खास्ता 3-4 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा, और इनका मकसद भी ये है। तो इस जंग को पूरी कौम ने लड़ना है, ठीक है। कौम लड़ेगी और फिर ही जाके पाकिस्तान सरवाइव करेगा, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। और दूसरा ये है कि इंडिया जो है ना, हमें मान लेना चाहिए कि जो 80 साल के अंदर हमारा दोस्त नहीं बना, बल्कि उससे पीछे ले जाए 200 साल में, 300 साल में, 500 साल में हमारा दोस्त नहीं बना, तो उससे आगे भी हमारा दोस्त नहीं नहीं बनना। बना। हमने इसके बगैर इस बुखार से निकल के तरक्की करनी है और बाहर निकल के हमने मामलात को सेटल करना है, वरना ये इंडिया हमें कभी भी अपने पाँव पे खड़ा नहीं होने देगा। ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करता रहेगा, जैसे इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो रहा है, सिंध में वो करना चाहते हैं, और उससे पहले सिंध के अंदर भी हो रहा था अल्ताफ हुसैन की शक्ल में। तो ये पाकिस्तान जो है ना, उसे बहरहाल अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा, किसी मुल्क की तरफ नहीं देखना पड़ेगा। हर मुल्क के साथ अपने ताल्लुकात जो हैं वो अपने हक
حقوق کو دیکھ کے اپنی مفادات کو دیکھ کے بنانے پڑیں گے، اور جہاں پہ کوئی ملک پاکستان کے اندر کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کا ہاتھ توڑنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے سروائیو کرنے کا کوئی چانس نہیں ہے، اور ہمیں اس چیز کو کلیئرٹی کے ساتھ انڈرسٹینڈ کر لینا چاہیے۔ بالکل صحیح، مطلب پاکستان کو 3 معاملوں پہ لڑنا پڑ رہا ہے، ہندوستان، افغانستان اور عمران۔ عمران میں دیکھو انٹرنل کوئی نہ کوئی ایشو رہتا ہے یار۔ میں ویسے عمران خان کے بارے میں تھوڑا سا سافٹ ہوں ویسے۔ چلیں ٹھیک ہے، چلیں پھر عمران خان صاحب کی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ اڈیالہ کے بارے احتجاج ہو رہا ہے، اس دفعہ مذہبی کارڈ استعمال ہو رہا ہے، یہ کیا ہے؟ اب ظاہر ہے وہاں پہ پھر آپریشن ہو گیا ہے، اور وہ ریاست بڑی کلیئر ہے، اس نے کہا جی کچھ بھی کر لیں آپ کی کوئی عمران خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوگی، کسی قسم کا آپ کو رعایت نہیں دی جائے گی، اور کوئی آپ کو فیور نہیں کی جائے گی، آپ جتنا آپ احتجاج کرنا چاہتے ہیں کر لیں۔ کل راجہ ناصر عباس صاحب بھی چلے گئے، اور اس کے بعد وہاں پہ محمود خان اچکزئی بھی چلے گئے۔ اچکزئی صاحب نے مذاکرات کا پورا ایجنڈا سامنے رکھ دیا، انہوں نے کہا کہ جناب 8 فروری سے اگر کوئی بات کرنی ہے تو 8 فروری کو سامنے رکھ کے بات کریں، اور ہمارے 4 مطالبات ہیں وہ مانیں تو اس کے بعد مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ پارلیمنٹ کی چھٹی کروا دیں، پارلیمنٹ کو ختم کر دیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد انٹرم گورنمنٹ بنائیں جو ظاہر ہے جس میں ساری پارٹیاں شامل ہو، اور تیسرا یہ ہے کہ الیکشن کمیشنر کی تعیناتی کروائی جائے، اور چوتھا یہ ہے کہ نیا الیکشن کروایا جائے، اور فیئر اینڈ فری الیکشن کروایا جائے۔ فیئر اینڈ فری کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اقتدار میں لایا جائے۔ تو 4 ان کے مطالبات ہیں۔ انہوں نے کہا جی اگر ان مطالبات پہ بات کرتے ہیں تو پھر مذاکرات ہو سکتے ہیں، ویسے اس کے علاوہ مذاکرات نہیں ہو سکتے، تو پھر آپ نہ ہی سمجھیں۔ تو آپ یہ سمجھیں کہ محمود خان اچکزئی صاحب کے بارے میں جو کہا جا رہا تھا کہ وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، تو کل جو انہوں نے فرما دیا رات کے وقت، بس یہ نہ ہے، تو اب یہ نہیں ہوگا سارا۔ تو اس وقت وہاں پہ ظاہر تیاری پوری ہے جی آپریشن کی، اور تھوڑی دیر میں ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو اپلوڈ کی جا رہی ہو تو اس وقت یہ تیاری مکمل ہو جائے اور اس کے بعد کھڑکا دے وہ۔ ٹھیک ہے، اور اس کے لیے یہ ہے کہ وہاں پہ واٹر کینن پہنچ چکی ہے، اور جو عمران خان صاحب کی ہمشیرائیں ہیں وہ صبح تشریف لائیں وہاں پہ ڈیالہ جیل میں فیکٹری ناکہ، اور انہوں نے پورے پاکستان سے اپیل کی تھی کہ 10,000 لوگ وہاں پہ آئیں، کیونکہ ہمیں سورت یاسین کا ختم کروانا ہے وہاں پہ، اور سب لوگوں سے کہا گیا کہ جی آپ 10,000 لوگوں کو لے کر آئیں۔ میں ایک شخص کے یوٹیوب چینل دیکھ رہا تھا، اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر آج 10,000 لوگ نہیں نکلتے تو بس سمجھیں کہ پارٹی ختم ہو گئی، پارٹی از اوور، کیونکہ پورے ملک سے 10,000 لوگوں کو نکالنا کوئی ناممکن نہیں ہے، اور یہ بڑا آسان کام ہے، کیونکہ اگر آپ ایم پی ایز دیکھ لیں، آپ ایم این ایز دیکھ لیں، پارٹی کے سینیٹرز دیکھ لیں، یا پھر ٹکٹ ہولڈرز دیکھ لیں، تو اس سے زیادہ تو وہ آ جائیں گے، یعنی 10,000 لوگ تو اکٹھا کرنا کوئی مشکل ہی نہیں ہے، اور موسٹ پاپولر پارٹی کا دعویٰ بھی موسٹ پاپولر پارٹی ہے۔ لیکن جو سلمان اکرم راجہ صاحب جو اس وقت گوہر خان صاحب کے ساتھ لڑ رہے ہیں، وہ 10 بندے لے کے آئے اور نعرے لگاتے ہوئے ایسے جیسے پورا جمع غفیر اور پیچھے لاکھوں لوگ ہیں، اچھا، اور اس کے بعد جب آئے تو دور سے لوگوں نے فوٹیجز بنا لی، اور اس کے بعد انہوں نے ریلیز کر دی کہ یہ دیکھیں جی قافلہ آیا لاہور سے۔ ٹھیک ہے، تو بمشکل جو تھے نا 10 لوگ تھے، اور بہنیں جو تھی وہ بیچاری بیٹھ گئی فیکٹری ناکہ پہ اور سورہ یاسین کی تلاوت کرتی رہیں، اور وہاں پہ لوگ تھے ہی نہیں کوئی، اور وہی قرآن مجید وہاں پہ پڑھتی رہیں۔ اور اس کے بعد یہ بیسیکلی تو ایک مذہبی کارڈ تھا کہ جناب ہمارے اوپر پانی نہیں پھینکا جائے گا، بلکہ نورین خان صاحبہ نے یہ بھی کہہ دیا کہ جو یزید ہے وہ ہر مرتبہ پانی روکتا نہیں ہے بلکہ پانی پھینکتا بھی ہے، اور گٹر کا پانی، اور قرآن مجید پڑھتی ہے خواتین پہ۔ تو انہوں نے کہا جی ہم قرآن مجید پڑھ رہے تھے اور ہمارے اوپر گٹر کا پانی پھینک دیا، تو یہ مذہبی کارڈ ہے۔ اب بندہ پوچھے کہ بھائی پورے پاکستان میں صرف آپ کو سورت یاسین پڑھنے کے لیے اڈیالہ جیل نظر آئی، آپ نے ثواب کا کام کرنا ہے تو آپ ثواب کا کام کریں۔ پچھلے دنوں میں ایک ریل دیکھ رہا تھا، مجھے ویسے آج کل ریلز دیکھتا ہوں میں اور مزہ آتا ہے بہت، اس میں ایک آدمی نا اپنی گاڑی کے اوپر نماز پڑھ رہا تھا، تو ایک بندے نے ریل بنائی کہ دیکھو اتنی بڑی دنیا اللہ تعالیٰ کی، اس کو نماز پڑھنے کے لیے گاڑی کے اوپر گاڑی کی ٹکی نظر آئی جس کے اوپر کھڑے ہو کے نماز پڑھنی ہے ساری ہے۔ تو یہ بیسیکلی تو مذہبی کارڈ ہوتا ہے نا، وہ گاڑی کے اوپر اس لیے بیٹھا ہوا تھا کہ آدھا شہر اس کو دیکھ سکے، اور یہ سورت یاسین ہاتھ میں پکڑ کے وہاں پہ ڈیالہ جیل کے سامنے اس لیے بیٹھی ہوئی تھی، اور اس لیے وہاں پہ ریلز بنوا رہی تھی، اور اس لیے وہاں پہ یوٹیوب چینلز کے اوپر کوریج کروا رہی تھی کہ دنیا دیکھے جی کہ ہم کتنی مذہبی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ایک میاں داؤد ہے نا، وہ ایک وکیل ہیں، بڑا مشہور وکیل ہے لاہور میں، پھٹے باز وکیل ہیں، اچھا، اب میاں صاحب پتہ نہیں میرے ساتھ نہ پھٹا کر لیں، تو انہوں نے بڑا مزیدار ان کی ٹویٹ تھی، انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی حافظ صاحب نے کمال کر دیا ہے کہ جو لوگ ٹی چوک پہ ناچنے والیاں تھیں نا ان کے ہاتھ میں سورہ یاسین پکڑوا دی، اور اب وہ اس کی تلاوت کر رہے ہیں۔ ویسے ہی جاتی ہے ناچنے والی، اور یہ ورڈ نہیں ہونا سے سراسر زیادتی، یہ واقعی سراسر زیادتی۔ دیکھو جو لبرل پارٹیز ہوتی ہیں نا اس کے اندر یہ کام چلتا رہتا ہے، جیسے پاکستان پیپلز پارٹی ہے اور اس طرح پی ٹی آئی ہے، تو
اس ٹائپ کا الزام لگانا ہی زیادتی ہے ویسے، لیکن ظاہر ہے انہوں نے ایک طنز کیا ہے، لیکن اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ ایک مذہبی کارڈ کھیلا جا رہا ہے جو ظاہر ہے اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوا، فائدہ کوئی نہیں ہوا تو اب ظاہر ہے واٹر کینن چل رہی ہے وہاں پہ، تھوڑی دیر بعد یہ صاف کر دیا جائے گا، وہاں پہ کوئی بندہ نہیں ہوگا. دیکھیے بالکل ٹھیک ہے. میں ایک چیز آپ سے چھوٹی سی پوچھنا چاہتا ہوں، آپ پی ٹی آئی کے بارے میں سافٹ ہوتے ہیں، آپ کا پوائنٹ آف ویو ٹھیک ہے، میرا اختلاف ہوتا ہے، میں آپ کو پتا میں کھلا کرتا ہوں یہاں پہ. دیکھو ان کی جو نان پولیٹیکل حرکتیں ہیں نا، کوئی اس کے اوپر اعتراض کرنا چاہیے، وہ میں بھی کرتا ہوں، لیکن پارٹیز بڑی مشکل سے بنتی ہیں یار. تو صاحب سارے کے سارے نان پولیٹیکل حرکتیں کر رہے ہیں. وہ آہستہ آہستہ پارٹیز ایوالو ہوتی ہیں، ان کو موقع دینا چاہیے. اب اگر فرض کرو آپ پارٹیز ختم کرنا شروع کر دیں گے تو پاکستان کو الٹیمیٹلی گورن کون کرے؟ ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں، ہمارے دوست ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، ٹویٹ میں لکھا کہ 26 نومبر پہ جب اٹیک ہو رہا تھا، 26 نومبر والے دن جب عوام پہ ظلم ہو رہا تھا، یہ امریکہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں اس وقت تمہاری زبان کیوں بند تھی، آج ایران کے متعلق تم بول رہے ہو. مطلب وہ یہ چاہتے تھے 26 نومبر کو بھی کوئی ہیلی کاپٹر آتا، یہاں پہ کچھ ایسا ہوتا، یہاں کوئی جنگ چھڑتی، پاکستان انڈر پریشر آتا. مطلب یہ بندہ اٹھا کے لے جاتا ہے، بندہ اٹھا کے لے جاتا ہے، مطلب پریزیڈنٹ اٹھا کے لے جاتا ہے. اس سٹیٹمنٹ کا مطلب مجھے بتا دیں گے سیاسی ورکر ہیں. دیکھو اگین میں یہ کہتا ہوں کہ پھر بھی میں ایک ہی بات کہوں گا کہ سیاسی پارٹیاں بڑی مشکل سے بنتی ہیں، ان کا قائم رہنا بہت ضروری ہے. اگر آپ سیاسی پارٹیاں ختم کرتے جائیں گے نا تو اس کے بعد پاکستان کو کون چلائے گا؟ پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر بار آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھنا پڑے گا. تو پھر تو بہتر یہ ہے کہ ایک ہی بار مارشل لگا دیں اگلے 50 سال کے لیے اور پھر ادارے چلا لیں ان کو. ایسا نہیں ہے، اگر پالیٹکس ہے تو پھر پولیٹیکل پارٹیز کا رہنا ضروری ہے. تو میں اس چیز کے خلاف ہوں کہ آپ ایک پارٹی کو ختم ہی کر دیں. ٹھیک ہے ٹیوننگ ہونی چاہیے، غلط ہے، ان کے اوپر کیسز چل رہے ہیں، ان کو سزائیں ہو رہی ہیں، آہستہ آہستہ پارٹی سمجھدار ہو جائے گی جیسے باقی سارے سمجھدار ہوگی. پیپلز پارٹی سمجھدار ہوئی ہے نا جی، الذوالفقار بنائی تھی جیسے یہاں سے جہاز اغوا کرنے شروع کرتی تھی، اسی پارٹی کی پھر اب یہ چوتھی گورنمنٹ ہے، یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ. اور سندھ کے اندر دیکھ لیں 3 کنزیکٹیو ان کی گورنمنٹس آ گئیں، پریزیڈنٹ دوسری مرتبہ آصف علی زرداری صاحب بنے، تو انہوں نے انڈرسٹینڈ کیا، سیکھا نہیں. ان کے سکسیسر تھے، ان کے پاس لیڈرز تھے، عمران نے کوئی لیڈر بننے دیا؟ آہستہ آہستہ پھر میں کہتا ہوں آہستہ آہستہ پھر آہستہ آہستہ چلیں ٹھیک، ٹائم لگے گا، ادھر ہمارا بھی ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، اگلی سٹوری پہ جاتے ہیں. چلیں جی. اور اس کے ساتھ ساتھ سلمان اقرائی صاحب نے کہا جی صرف عمران خان صاحب چیئرمین ہیں اور اس کے علاوہ کوئی اور چیئرمین نہیں ہے، صرف بانی کی بات سنی جائے گی اور پارٹی میں کوئی اور چیئرمین ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا. یہ بیسیکلی گور خان صاحب کے وہ خلاف ہو چکے ہیں اور بار بار اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. میری انفارمیشن یہ ہے کہ ان دونوں کی لڑائی ہوگی وہ آپس میں اور ابھی ایک دوسرے کو اڑنگی دے رہے ہیں، جس کو کہتے ہیں پھڈی کرانا. تو یہ پراپر پھڈی کرانے ہیں. سلمان اقرائی صاحب جو اپنا سکور جو ہے وہ بھی سیٹل کرنا شروع کر دیا انہوں نے. تو وہ پارٹی کے اندر پہلے تھوڑی لڑائیاں تھیں، اب سیکرٹری جنرل اور چیئرمین بھی لڑ رہا ہے. تو بھائی ٹھیک ہے عمران خان صاحب بانی چیئرمین ہے، لیکن دوسرا ایک چیئرمین ہے جس کے دستخطوں سے آپ بھی سیکرٹری جنرل بنے ہو، آج وہ اگر آپ کو فارغ کر دے تو آپ فارغ ہو جاتے ہیں. تو اس طرح اگر آپ پارٹی کے حصے کرتے جائیں گے تو الٹیمیٹلی پھر یہ آپ کی پارٹی اور مودی کی پارٹی میں فرق کوئی نہیں رہے گا. تو کوئی خیال کرنا چاہیے، کوئی احساس کرنا چاہیے. تو بہرحال یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ کام خراب ہو گیا ہوا ہے وہاں پہ اور واٹر کینل جو ہے نا چلنے والی ہے بس. ٹھیک ہے چلیں اب چلتے ہیں جی اپنی اگلی سٹوری پہ. اب نیکسٹ سٹوری جو ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. پاکستان نے ایک جنگ جیتی اور اس جنگ کے بعد پاکستان کی طرف جو پوری دنیا آ گئی، لوگوں کا نقطہ نظر پاکستان کے لیے بدل گیا. پاکستان کو کچھ بہت بڑے آرڈرز ملنے شروع ہو گئے اور ان آرڈرز کے بہاف پہ ایک بہت بڑے وزیر کا یہ بیان آ گیا کہ پاکستان تو شاید اگلے 6 مہینے بعد IMF کے پاس جائے گا ہی نہیں. یہ بہت بڑا بیان ہے. یہ کس نے دیا؟ یہ بیان ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک ہے؟ اور ساتھ ہی ایک خبر اسی کے اندر اور شامل کر رہا ہوں کہ کیا نتن یاہو کو اغوا کیا جا سکتا ہے. آپ حیران ہوں گے، دونوں خبروں کا تک آپس میں نہیں بن رہا، لیکن ہم آپ کو بنا کر دیں گے کہ ہوا کیا. اب پاکستان میں کوئی سیاستدان ہے ان کو خبر بنانی آتی ہے، ان میں شیخ رشید صاحب نمبر 1 ہے. شیخ رشید صاحب جو خبر کریٹ کرتے ہیں وہ کمال ہی کر دیتے ہیں. اس کے وہ خواجہ آصف جو ہے نا خبر بنانے کا ماسٹر ہے. وہ کسی شو میں چلے جائیں تو وہ کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور کرتے ہیں کہ جو بعد میں ہیڈ لائنز میں چلی جاتی. تو یہ خواجہ آصف صاحب کے خیالات ہیں. 2 خیالات کا اظہار کیا انہوں نے. کہا جی کہ جو ہم نے جنگ جیتی ہے اس کے بعد ہمیں باہر سے اتنے زیادہ آرڈر آ رہے ہیں جہازوں کے کہ 6 مہینے بعد ہم نے IMF کو خدا حافظ کہہ دینا ہے، اس کے پیسے منہ پہ مار رہے ہیں اور اس کے بعد ہم آزاد ہو جائیں گے، مکمل طور پہ بیڑیاں توڑ دیں گے IMF کی. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کو بہت زیادہ جہازوں کے جو ہے نا وہ آرڈرز مل رہے ہیں، جس میں آپ دیکھیں مثلا سب سے پہلے سوڈان کا آرڈر آیا، پھر آذربائیجان کا آیا، پھر انڈونیشیا کا آیا. اب بنگلہ دیش کے جو ایئر چیف تھے وہ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، انہوں نے JF تھنڈرز کے انہوں نے باقاعدہ پاکستان کو آرڈر بھی دے دیا اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو ہمارا فلیٹ ہے نا اس کی نگرانی بھی کریں اور اس کی ٹریننگ بھی کروائیں اور اس کی تھوڑی سی نا مینٹیننس بھی کروا دیں جو ایئر فورس ہے ان کی. اور جو ریڈار سسٹم ہے نا اس کے لیے بھی پاکستان
پاکستان کی مدد انہوں نے مانگ لی ہے. تو یہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بنگلہ دیش کے ساتھ جو ہمارے ایئر فورس کے تعلقات ہیں وہ بہتر ہو رہے ہیں. ویسے یہ ذہن میں رکھنا کہ جو بنگالی ہیں نا وہ پائلٹ بڑے زبردست ہوتے ہیں. پاکستان ایم عالم جو ہے جو وہ بنگالی تھے, بنگلہ دیشی تھے, بالکل, اور بنگلہ دیشی نہیں تھے, مشرقی پاکستان کے رہنے والے تھے, اور انہوں نے پاکستان کو چوز کیا تھا. یہیں پہ ان کا انتقال ہوا اور آخری وقت تک وہ میس میں رہتے رہے. بڑے سادے آدمی, کمال آدمی, کیونکہ ان کے نا مینٹلی بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں. اعصاب جو ہیں بنگالیوں کے بہت مضبوط ہوتے ہیں. تو ایئر فورس میں یہ بڑے باکمال ہوتے ہیں. ابھی کیونکہ اکوپمنٹ ان کے پاس نہیں ہے تو پاکستان نے اگر اکوپمنٹ دے دیا, ٹریننگ دے دی, تو پھر اس کے بعد دیکھیے کہ ان کا کمال آپ. تو بہرحال اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں پاکستان کو کیونکہ بہت زیادہ آرڈرز مل رہے ہیں, تو اس لیے خواجہ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ آرڈر ملتے رہے اسی طرح تو پاکستان انڈیپینڈنٹ ہو جائے گا. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جی نیتن یاہو جو ہے نا اس کو چاہیے کہ ترکیہ اٹھا لے تاکہ اس کو اغوا کر لے اسی طرح جس طرح وینزویلا کے صدر کو اٹھایا گیا. یا پھر انہوں نے کہا جی امریکہ ہی اٹھا لے, اگر وہ انسانیت کا دوست ہے تو اسے چاہیے کہ نیتن یاہو کو اغوا کر لے تاکہ سارا صاحب برابر ہو. اور یہ مسئلہ ختم. یہ وشفل تھنکنگ ہے. نہ امریکہ نے اٹھانا ہے نہ ترکیہ نے اٹھانا ہے. ترکیہ کو کیا ضرورت ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ جنگ چھیڑ لے. میرا خیال خواجہ آصف صاحب کو یہ کام کرنا چاہیے. یہ کیوں وہ دوسرے ملکوں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ وہ آئے گا, ہمارا جو پھپھڑ آئے گا دور سے اور وہ ہمارا بدلہ لے گا. تو بہتر یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب کو بھیج دیا جائے, ان کو باندھ کے نا پیراچوٹ پہ ان کو بھیج دیا جائے, نیتن یاہو کو اٹھا لیں. لیکن جو جہازوں والی بات تو ٹھیک لگ رہی ہے, جس طرح آرڈر آ رہے ہیں اگر یہ ہو سکتا ہے, پاسبل ہے, بالکل پاسبل ہے, بالکل پاسبل ہے, لیکن جو کوئی شک نہیں. ایک المیہ دیکھیں پاکستان کا کہ فوج آپ کو جہاز بھی بنا کر دے رہی ہے. واحد دنیا کی فوج ہے جو جہاز بھی اپنے خود بناتی ہے. اچھا ایک دیکھو, میں پاک فوج کا ظاہر ہے میرے اوپر الزام بھی بہت لگتے ہیں کہ جی میں ان کا فری ترجمان ہوں, بلکہ کچھ لوگ کہتے ہیں فری نہیں, میں ان کا پے رول پہ ترجمان ہوں. لیکن ایک چیز یہ بات ہے, کچھ لوگ نہیں چوئے صاحب, پی ٹی آئی والے کہتے ہیں, کیٹیگریکلی بتا رہا ہوں. کمال ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے ملک کی بات نہیں کرنی چاہیے. اپنے ملک کی کریں گے تو اب جناب ان کے ساتھ ہی ہوگا. مطلب بہت اچھا. اب لیکن ایشو یہ ہے کہ دیکھو ایک چیز جو ہے نا, ایک نیریٹو کے میں خلاف ہوں. ہم ہمیشہ صرف اور صرف فوج کی بات کرتے ہیں. یار پاکستان کی بات کیوں نہیں کرتے؟ فوج بھی پاکستانی ہے. جو سب ہم تو پاکستان اور فوج کو ایک ہی سمجھتے ہیں. ایئر فورس کا کمال پاکستان کا کمال ہے, نیوی کا کمال پاکستان کا کمال ہے, اور فوج کا کمال پاکستان کا کمال ہے. کرکٹ پاکستان کی جو ہے نا وہ پاکستان کا کمال ہے. تو آپ پاکستان کا نام ضرور استعمال کیا کریں. پی ٹی آئی والوں سے پوچھیں گے کرکٹ عمران خان کا کمال ہے. پی ٹی آئی والوں سے بات تو کریں. تو اس کا مسئلہ یہ ہوا کہ آپ نا بیسیکلی پاکستان کو انڈرمائن نہ کریں, لفظ پاکستان استعمال کیا کریں تاکہ پرائڈ پیدا ہو قوم کے اندر. یہ جو ہم نے کمپارٹمنٹس بنائے ہوئے نا چھوٹے چھوٹے کہ اس کو دے دو, اس کو دے دو, اس کو دے دو, اس سے پاکستان کو صاحب میں پھر دوبارہ ریکویسٹ کر رہا ہوں, ہم نہیں, یہ پی ٹی آئی والے حرکتیں کرتے ہیں, عام پاکستانی کو کوئی پرابلم. ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ پاکستان کا اچھا وقت آنے والا ہے جی, بہت اچھی بات ہے. اور اگر ہماری جان چھوٹتی ہے آئی ایم ایف سے تو چھڑا لینی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے جی. چلیں اب چلتے ہیں جی اپنی اگلی سٹوری پہ. اسلام آباد جیسے خوبصورت شہر کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا گیا ہے, یہ کیا ہے, یہ ڈیٹیل سے. اب دیکھیں پاکستان جو ہے نا ان ملکوں کے اندر ہے جس میں کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. بارشیں بہت تیز ہو رہی ہیں اور بعض اوقات ڈرائی سیزن بہت لمبا ہو جاتا ہے. اسلام آباد اس کا بہت بڑا ہدف بن رہا ہے. تو اسلام آباد کے اندر درختوں کی ضرورت ہے کیونکہ اسلام آباد ایک ہریالہ قسم کا دارالحکومت ہوتا تھا, لیکن ہم نے اس کو کنکریٹ کا جنگل بنا دیا. تو اب یہاں پہ ایک جنگلی شاہتوت ہے جو لگایا گیا تو 60s کی دہائی میں, اس کی وجہ سے یہاں پہ استما کا پرابلم آ جاتا ہے, الرجی ہو رہی ہے. تو اب اس کو کاٹنے کا بار بار کوئی نہ کوئی ٹھیکہ دیا جاتا ہے. ایک 4 ایکڑ کا ٹھیکہ تھا, وہ دیا گیا تھا کہ شاہتوت کاٹنے. یہاں سے ٹھیکیدار نے کمال یہ کیا کہ سارے درخت کاٹ دیے, اس کو ٹوٹل گنجا کر دیا 4 ایکڑ کو. تو ایک تو میرا خیال ہے اس کو بلا کے اس سے پوچھنا چاہیے اور ٹھیک ٹھاک قسم کی پوچھ پڑتال کرنی چاہیے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو بلا کے اس کی سرزنش کر کے اس کو سزا یہ دینی چاہیے کہ کم از کم یہ 2 لاکھ درخت لگائے گا, اور لگائے گا اور درخت بڑے بھی کروائے گا. ایسا نہیں پودے لگا کے گھر چلا جائے, اس کو بکریاں کھا جائے. اب اس کے لیے چوہدری صاحب نیا ٹینڈر ہے, سپریم کورٹ کا یہ آرڈر ہے کہ نیا ٹینڈر دے کے نئے درخت لگوا رہے ہیں, لیکن 4 مطلب جنگلی شہتوت کو کاٹنے کے لیے جو الرجی کا باعث ہوتا ہے اسے کاٹنے کے لیے 4 ایکڑ اڑا دیا. 4 ایکڑ اڑا دیا بس لکڑی کے لیے, اور دوسرا یہ کہ تھوڑے سے پیسوں کے لیے اس نے پورا. اگر اس قسم کے ٹھیکیدار آتے رہیں گے تو اسلام آباد رہنے کے قابل نہیں ہوگا. اسلام آباد اور لاہور میں فرق کوئی نہیں رہے گا پھر. بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی اب چلتے ہیں جی ہم اگلی سٹوری کی طرف. چوہدری صاحب لاسٹ سٹوری میں صرف ایک چیز آپ نے کور نہیں کی, اگر 1 لائنر اس کا جواب دے پائیں تو. میں نے کہا تھا کیا پی ٹی آئی کی سیاست ختم ہونے جا رہی ہے؟ نہیں, پی ٹی آئی کی سیاست بالکل ختم نہیں ہو رہی. بس یہ ہے کہ تھوڑا سا اس کی ٹیوننگ کا عمل جاری ہے, تھوڑا سا ہو سکتا ہے اور تھوڑا سا اور پریشر میں آئے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پی ٹی آئی ختم ہوگی یا اس کی سیاست ختم ہوگی. چلنا چاہیے اس کو, میں پھر یہ کہتا ہوں چلنا چاہیے پارٹی کو. بالکل ٹھیک ہے. چلیں جی اب
हमारी आगे जी आखिरी स्टोरी, पाकिस्तान को मिला है एक हीरो। अब होता यह है कि जब मुल्क के हालात आपके बिगड़ जाते हैं तो मुसलसल एक नेगेटिविटी आनी शुरू हो जाती है। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बहुत अच्छे दिन दिखाए हैं और हमें हर तरफ से खुशखबरियां मिल रही हैं। एक यंग बच्चा, एक यंग हीरो मिला है, इसने क्या कमाल किया है ये बताएंगे आपको। और दूसरा आपको ये बताएंगे कि हमारा दूसरा भाई बांग्लादेश, अगर उसके साथ कोई ज्यादती करता है तो उसके लिए हम जाके क्या करते हैं, ये भी जानिए इसी स्टोरी। एक सुमैर मनास के नाम से एक हमारा क्रिकेटर एक नया डेवलप हुआ है, अंडर 19 टीम में उसने खेला है, उसने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। जिम्बाब्वे के अंदर एक मैच हो रहा है जिम्बाब्वे के साथ, एक ये और फाइनल मैच था। फाइनल मैच है, और उसमें 42 बॉलों, ये 42 बॉल्स के साथ उसने सेंचुरी बनाई है, और ये दुनिया की तेज सेंचुरी है और वर्ल्ड रिकॉर्ड है अंडर 19 खिलाड़ियों की तरफ से। और इससे पहले जो इंडिया का एक सूर्यवंशी था, वो प्लेयर था, उसने 52 गेंदों के ऊपर सेंचुरी बनाई थी, उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो एक नया हीरो डेवलप कर रहे हैं हम, और ये पाकिस्तान का कमाल है कि पूरी पूरी टीम उड़ा दी जाती है, लेकिन उसके बाद फिर कोई ना कोई सुमैर मनास निकलता है और निकल के वो हर चीज़ को तहबाला कर देता है। तो ये एक नया हीरो आ रहा है, अल्लाह ताला इसको नजर बद से बचाए, और कहीं ऐसा ना हो कि ये भी प्राइम मिनिस्टर बनने की कोशिश शुरू कर दे। बेहतर ये है कि क्रिकेट खेले ताकि पाकिस्तान डेवलप करे। इसके साथ साथ बांग्लादेश के मुस्तफिजुर रहमान जो है ना, मुस्तफिजुर रहमान हाँ है, जी, मुस्तफिजुर। मुस्तफिजुर रहमान साहब जो हैं, जिनको उन्होंने इंडिया में शाहरुख खान साहब को ने हायर किया था, और वहाँ पे उनको हायर करने नहीं दिया गया और उनको वहाँ से रिलीज़ करवा दिया गया। उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन करवा ली है PSL के लिए, पाकिस्तान के अंदर PSL हो रहे हैं, और उसके साथ पहले 10 बांग्लादेशी खिलाड़ी जो हैं वो अपनी रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, और अब मुस्तफिजुर रहमान साहब हैं, वो भी पाकिस्तान आ रहे हैं। तो बांग्लादेश जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी बिल्कुल, बांग्लादेश ने चपेट मार दिया इंडिया के मुंह पे। उन्होंने कहा जी कि वर्ल्ड कप होना T20 का, कि सारे मैच अब श्रीलंका में करो, हम इंडिया जाएंगे ही नहीं। हाँ, वो जाएंगे नहीं, और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि जनाब आपके जो मैच है ना, हम अपने टेलीविजन पर दिखा रहे, कर लो जो करना है। हाँ सीरियसली, मतलब चपेड़ों पे चपेड़। ठीक है, तो ये था नाजरीन आज का स्पेशल व्लॉग। यकीनन आपको बहुत पसंद आया होगा। लाइक से सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल नहीं भूलना। लोग मुझे याद करवाते हैं, मैं भूल जाता हूं कि आपने जो इंडिया की मेन तहरीक है, आप जानते हैं कौन सी, खालिस्तान की, बिल्कुल नहीं भूलनी, इंडिया को याद करवा के रखनी है। तो इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।